ناظرین اس وقت ہم موجود ہیں ماتم کے میدان میں جہاں پر آج یوم قدس کا دن منایا جا رہا ہے یہاں پر جو شیعہ کمیونٹی لوگ ہیں انہیں پورا خون نکالا ہے جس میں یہ فلسطین کی آزادی کے لیے یہ دن سیلیبریٹ کر رہے ہیں آج ہمارے ساتھ بنی ہوئی ہیں دیکھیں گے ریلز میں
القدس لنا القدس ہمارا ہے القدس لنا القدس لنا القدس لنا القدس لنا القدس ہمارا ہے
القدس لنا القدس لنا القدس عمارة القدس لنا के साथ जोश के साथ नारे जिस दिन दूध हाथ उठा करके नारे Marifa, Israel, Marifa, Israel, Marifa, Israel, Israel.
وطن بحق الله Palestine!
محمد وآل محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم صل على محمد وآل محمد. روح صورتي